وی آر سپورٹنگ اسپیشل اولمپکس آسٹریا اینڈ اسپیشل اولمپکس سلوواکیا بیکاز مائی وائف از سلوواکین سو اینڈ مائی بوائے از بوس ہی از آسٹرین اینڈ سلوواک سو وی آر ہیئر ٹو سپورٹ بوس کنٹریز اینڈ آور امپریشن فرام ابو دھابی فرام دبئی از امیزنگ اٹس از اے بیوٹیفل کنٹری سپر فرینڈلی سپر بیوٹیفل پیپل وی انجوائے ایچ منٹ ہیئر